हाय माय एंजल्स, वेलकम टू माय चैनल। तो आज की इस वीडियो में आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे कि रमज़ान में प्राइवेट पार्ट यानी कि पब्लिक हेयर या ज़ेरे इनाफ के बालों को साफ़ करना जायज़ है या नहीं। शरीयत में किन किन जगहों के बालों को रिमूव करने के लिए अलाउ किया गया है। ड्यूरिंग पीरियड्स थ्रेडिंग और वैक्सिंग करवा सकते हैं या नहीं। फीमेल्स अपने जिस्म के कौन कौन से हिस्सों के बाल को साफ़ करवा सकते हैं या नहीं। क्या बालों को साफ़ करने के बाद नापाक हो जाते हैं, गुस्ल करना चाहिए या नहीं। बालों को रिमूव करने के लिए किन किन चीज़ों का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो आइए मेरे साथ शुरू करते हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड विद द वीडियो। एक बार हज़रत आयशा के पास एक औरत आई और उन्होंने उनसे पूछा कि मेरे हाथ पैरों पर अननेचुरल बाल हैं, क्या मैं इन्हें साफ़ करवा सकती हूँ। तो हज़रत आयशा ने जवाब दिया कि जितना हो सके अज़ियत को दूर कर दें। हज़रत आयशा की इस बात को लोगों ने डिफरेंट वे में कंसिडर किया। कुछ ने समझा कि बालों को जब निकाला जाता है तो बहुत पेन होता है, ये अज़ियत जैसा ही है। कुछ ने समझा हाथ पैरों पर लंबे लंबे बाल होते हैं तो बहुत अज़ियत होती है। बट यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस पॉइंट कि शरीयत में इजाज़त है कि आप अपने प्राइवेट पार्ट यानी कि ज़ेरे इनाफ पब्लिक हेयर को रमज़ान में और आम दिनों में रिमूव कर सकती हैं। ज़ेरे इनाफ के बाल यानी प्राइवेट पार्ट के बाल आप रिमूव कर सकती हैं, ये जायज़ है, ये फितरत का हिस्सा है। बगल के बाल यानी अंडर आर्म्स के बाल को रिमूव करना भी जायज़ है। हाथ पैरों पर लंबे लंबे बाल हो और मर्दानेपन की अलामत हो तो बालों को साफ़ किया जा सकता है। एक बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक औरत के हाथ को देखा और कहा कि औरत के हाथ है या मर्द का हाथ, क्योंकि उस औरत के हाथ पर मेहंदी लगी हुई नहीं थी। औरत का औरत लगना ही सही होता है, बट हाथों पर बालों की वजह से मर्दानेपन की अलामत लगे तो बालों को रिमूव करना जायज़ है। आप अपने अपर लिप्स को और चिन पर आए बालों को भी रिमूव कर सकती हैं, ये भी जायज़ है, पर ट्राई करें कि ना ही कराएं तो बेहतर है। रेयरली औरतों की दाढ़ी और मूछ पर ज़्यादा बाल होते हैं तो इनको रिमूव कराया जा सकता है। फीमेल्स को आईब्रोज बनाने की परमिशन इस्लाम में नहीं है। आईब्रोज के साथ छेड़छाड़ करनी यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला की कुदरत की फितरत में छेड़ करने के बराबर है। अल्लाह ने पहले ही इन कंपैरिजन टू मेल फीमेल्स के आईब्रोज को बहुत थिन बनाया है। अल्लाह सब जानता है कि किस किस को किस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इरशाद फरमाया है कि जो औरत आईब्रोज बनवाती है और जिससे बनवाती है उन दोनों पर अल्लाह की लानत है। नाउ डेज आईब्रोज बनवाने का एक ट्रेडिशन बन गया है, फैशन बन गया है, एक ट्रेंड बन गया है जिसे सभी फीमेल्स फॉलो करती हैं। तो आप सभी मेल हो या फीमेल, आप अंडर आर्म्स, हाथ पैरों और प्राइवेट पार्ट के बालों को रमज़ान में या आम दिनों में भी साफ़ कर सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, डू नॉट स्किप। औरत अगर बाल रिमूव करती है तो किन किन हालातों में गुनाह काउंट होते हैं, ये मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगी। ड्यूरिंग पीरियड्स भी आप अपने अंडर आर्म्स, ज़ेरे इनाफ, चिन, अपर लिप्स और हाथ पैरों के बालों को साफ़ कर सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं है, ये जायज़ है। आप बालों को रिमूव करने के लिए किन किन चीज़ों का इस्तेमाल कर सकती हैं, आइए जानते हैं। आप मेटल, रेज़र, क्रीम्स, लिक्विड, वैक्स, स्ट्रिप्स, सीजर्स, इन सभी का इस्तेमाल कर सकती हैं। मेटल कैन बी यूज्ड, रेज़र, क्रीम, लिक्विड्स, वैक्स, स्ट्रिप्स, सीजर कैन बी यूज्ड एज वेल। मर्द हो या औरत, इन चीज़ों का आपको ख्याल रखना है। शरीयत में, हदीस में जहाँ भी प्राइवेट पार्ट के बालों को और बगल के बालों को साफ़ करने के लिए ज़िक्र आया है तो ये बताया गया है कि अंडर आर्म्स के बालों को उखाड़ना या प्लग करना और प्राइवेट पार्ट के बालों को साफ़ करना मुस्तहब है। मुस्तहब से मतलब है कि शरीयत में पसंद किया गया है कि बगल के बालों को यानी कि अंडर आर्म्स के बालों को प्लग करें, उखाड़ें और प्राइवेट पार्ट यानी कि ज़ेरे नाफ के बालों को साफ़ करें। जनरली लोग जब उनके बच्चे टीनेजर में एंटर करते हैं तो बालिग होते हैं तो उनकी बॉडी में हार्मोन्स डेवलप होते हैं, ड्यू टू विच उनकी मूछें, दाढ़ी, अंडर आर्म्स, प्राइवेट पार्ट पर बाल आने शुरू हो जाते हैं। ये एक नेचुरल थिंग है, बट पेरेंट्स को अपने बच्चों को एजुकेट करना चाहिए इस सीरियस टॉपिक पर
پیرنٹس اپنے بچوں کو ایجوکیٹ نہیں کرتے ہیں، یہ ضروری ہے. وی شوڈ ایجوکیٹ آر چلڈرنس اباؤٹ اسلام اینڈ بتانا چاہیے کہ کیا چیز جائز ہے اور کیا نہیں. اور پاسبل ہو تو اپنے بچوں کو یہ بتائیں کہ پہلے آئے ہوئے بالوں کو وہ پلک ہی کریں. اگر وہ اپنے پہلے آئے ہوئے بالوں کو اکھاڑیں گے تو وہ زیادہ اچھا رہے گا، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بالوں کو پلک کرتے تھے. اسی لیے بغل کے بالوں کو اکھاڑنا اور زیر ناف کے بالوں کو صاف کرنا بتایا گیا ہے. ایک تو اس سے بال سافٹ آتے ہیں اور باڈی اوڈور بھی بہت کم ہو جاتا ہے. اور اگر پلگ کرنے سے پہلے یہ آپ کے بچوں نے آپ نے کسی اور چیز کا استعمال کر لیا ہے تو پھر آپ پلگ نہ کریں، کیونکہ اب بال تھک نکلنے شروع ہو گئے ہوں گے، اور اگر آپ پلگ کرتے ہیں تو بہت پین ہوگا اور سویلنگ بھی آ سکتی ہے. اچھا، آپ سبھی ایک بات سوچیں، ایک بات بتائیں، کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہیئر ریموول کریمز، ویکس جیسی چیزیں ہوتی تھی کیا؟ کوئی پروف کر سکتا ہے؟ نہیں نا. تو ہمارے صحابیہ کیسے کرتی ہوں گی؟ تو یہی طریقہ تھا، ریزر سے صاف کرنا. اس زمانے میں لوگ لوہے کے استرے کا استعمال کرتے تھے، اسی لیے آپ ان سبھی چیزوں کو بالوں کو ریموو کرنے کے لیے یوز کر سکتی ہیں. یہ سب جائز ہے. ریزر کا یوز کرنے سے اسکن کلین ہوتی ہے، ڈیڈ اسکن ریموو ہو جاتی ہے، کیونکہ آپ کے پرائیویٹ پارٹ کی جو جگہ ہوتی ہے وہ اسکن بہت زیادہ سینسیٹیو ہوتی ہے. تو نان برانڈیڈ کریمز کا یوز کرنے سے آپ کو بہت ساری پرابلمس فیس کرنی پڑ سکتی ہیں، کیونکہ ان کریمز کے اندر بہت سارے کیمیکلس ہوتے ہیں جو پرائیویٹ پارٹ کو ہارم بھی پہنچا سکتے ہیں. بالوں کو ریموو کرنے کی لمٹ کتنی ہوتی ہے؟ آپ ویکلی بھی بالوں کو ریموو کر سکتی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 7 دنوں میں اپنے بال اور ناخنوں کو کاٹا کرتے تھے. آپ ایک اسپیسیفک دن بھی الیکٹ کر سکتی ہیں، فرائیڈے ٹو فرائیڈے بھی صحیح رہے گا. آپ 14 دنوں میں بھی 14 ڈیز کے اندر بھی بالوں کو ریموو کر سکتی ہیں. آپ ودن 21 ڈیز کے اندر بھی بالوں کو ریموو کر سکتی ہیں. میکسیمم جو لمٹ بتائی گئی ہے وہ ہے 40 دن. ودن 40 ڈیز آپ کو اپنے زیر ناف یعنی کہ پرائیویٹ پارٹ اور اپنی باڈی کے بالوں کو ریموو کرنا ہی کرنا ہے. 14 ڈیز ہی ڈیڈ لائن بتائی گئی ہے. اگر آپ لمبے ٹائم تک بالوں کو صاف نہیں کرتے ہیں، ایک تو آپ کے اوپر گناہ کاؤنٹ ہونے شروع ہو جاتے ہیں، اس سے بہت ساری بیماریاں بھی ہو جاتی ہیں. آپ کو یہ بات پتہ نہیں ہے کہ بالوں کو 40 دن تک نہ کاٹے تو وہاں جوئیں بھی ہو جاتی ہیں. سر میں تو نارملی سبھی کی جوئیں ہوتی ہیں، پر آپ کو کیا پتہ ہے کہ آپ کے انڈر آرمز اور پرائیویٹ پارٹ کے بالوں میں بھی جوئیں ہو سکتی ہیں؟ جوئیں 3 طرح کی پائی گئی ہیں، آپ گوگل بھی کر سکتے ہیں. تو اس لیے 40 دن کے اندر بالوں کو ریموو کرنا بتایا گیا ہے. بالوں کو ریموو کرنے سے ناپاک ہو جاتے ہیں، غسل کرنا ضروری ہے؟ تو جواب ہے نہیں. بہت لوگوں میں یہ مسکنسیپشن ہوتا ہے کہ جب آپ زیر ناف کے بال ریموو کرتے ہیں تو آپ ناپاک ہو جاتے ہیں، تب غسل کرنا مینڈیٹری ہوتا ہے. بٹ یہ بات غلط ہے، کیونکہ آپ امپیور نہیں ہوتے. ہاں، تھوڑے سے پانی سے اگر آپ اپنے خود کے باڈی پارٹس کو صاف کر سکتے ہیں تو یہ صحیح ہے، لیکن آپ امپیور نہیں ہوتے، آپ پاک رہتے ہیں، تو غسل کرنا ضروری نہیں مانا گیا ہے. کچھ لوگوں میں اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ ان کو ریزر سے انفیکشن بھی ہو جاتا ہے، تو آپ میڈیکل ریزر کا یوز کر سکتے ہیں. آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں، وہ آپ کو پرسکرائب کر دیں گے، تو آپ ان کے ریکمینڈڈ ریزر کو یوز کر سکتے ہیں. یہ ریزر بہت اسکن فرینڈلی ہوتے ہیں اور اسکن کو کوئی نقصان بھی نہیں ہوتا ہے. شریعت میں عورت کا دوسری عورت کے سامنے اپنا گھٹنے سے اوپر کا حصہ دکھانا بھی جائز نہیں ہے. مانا گیا ہے کہ اگر آپ پارلر میں جا کر اپنے ہاتھ پیروں پر ویکس کراتی ہیں تو یہ جائز نہیں ہے، اسلام میں اس کی پرمیشن نہیں دی گئی ہے. تو ایز مچ ایز پاسبل خود سے ہی اپنے بالوں کو صاف کریں. شریعت میں عورت کو اپنا سطر چھپانے کا حکم دیا گیا ہے. سطر کا مطلب ہے کہ آپ کا چہرہ، پیر اور آپ کی ہتھیلی دکھ سکتی ہے، باقی کا حصہ سطر میں شامل ہوتا ہے. تو آپ صرف اپنا چہرہ اور اپنے ہاتھ ہی دکھا سکتی ہیں، باقی کے باڈی پارٹ شوڈ بی کورڈ. تو آپ اپنے باڈی پارٹس کے موسٹلی حصوں کے بالوں کو ریموو کر سکتے ہیں. بس آپ کو ان کچھ باتوں کا خیال رکھنا ہے. ان میں کچھ کنڈیشن بھی ہیں. آپ کو سب کچھ پتہ چل گیا ہے کہ آپ کو کن کن چیزوں کا استعمال کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کیا جائز ہے کیا نہیں. اگر عورت کے چہرے پر بہت زیادہ بال ہیں اور مردانے پن کی علامت لگ رہی ہے تو وہ لیزر ٹریٹمنٹ کا بھی یوز کر سکتی ہیں، یہ بھی جائز ہے.
ان کیس فیمیلز کے آئی براؤز جڑے ہوئے ہیں تو ان کو بیچ میں سے تھوڑا سا ہٹایا جا سکتا ہے، کیونکہ عورت کا اپنی فطرت میں رہنا ہی صحیح ہے۔ اگر عورت اپنی فطرت سے باہر لگ رہی ہے تو بالوں کے ساتھ تھوڑی سی چھیڑ چھاڑ کی جا سکتی ہے، پر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ قدرت کی بنائی گئی چیز میں کمپلیٹلی چھیڑ چھاڑ کریں اور اسے پوری طریقے سے چینج کر دیں۔ سو آپ ان ساری باتوں کو اپنے مائنڈ میں اچھے سے بیٹھائیں، ان ساری باتوں کا خیال رکھیں، اور جو جو میں نے آپ کو اس ویڈیو میں بتایا ان ساری چیزوں کو فالو کریں۔ گائز، میں نے یہ ویڈیو بہت محنت سے بنائی ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ آپ کی لائکنگ مجھے بہت موٹیویٹ کرتی ہے، سو پلیز سپورٹ می گائز۔